बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले गुजारिश करूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि इसी तरह से मेरा और आपका राब्ता बरकरार रहेगा और मेरी तमाम तर वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँचती रहेंगी। अच्छा जी, आज के व्लॉग में मैंने आपसे बात करनी है इस्टेब्लिशमेंट के इख्तलाफात के हवाले से। एक तासुर दिया जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर इख्तलाफात मौजूद हैं, कुछ लड़ाइयाँ मौजूद हैं और ये लड़ाइयाँ शायद शिद्दत इख्तियार कर जाएँ आने वाले दिनों में। और इसके लिए इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ का जो बयान दिया था उसको भी एज अ लॉजिक पेश किया जा रहा है, जिसमें इमरान खान साहब ने ये कहा था कि आने वाले जो महीने हैं, जो अक्टूबर के बाद के महीने हैं, उसमें ये हुकूमत जो है वो ख़त्म हो जाएगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत बनाएगी, या नए इलेक्शंस की वो बात कर रहे हैं कि नए इलेक्शंस हो सकते हैं। ऐसा क्यों है? इमरान खान साहब क्यों ये बात कर रहे हैं? और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो इख्तलाफात की खबरें हैं उसमें किस हद तक सदाकत है, कुछ तफसील से इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं कुछ जिक्र करना चाह रहा हूँ कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक बार फिर से मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की है। वैसे तो उनकी तबीयत पूछने के लिए ये मुलाकात थी, लेकिन ऑब्वियसली जैसा कि मैं पहले भी अपने व्लॉग्स में बात करता रहता हूँ कि जब सियासी लोग मिलते हैं तो सियासी इशूज़ डिस्कस होते हैं, सियासी मामला जो है वो डिस्कस होते हैं और ऐसी ही मुलाकातों के नतीजे में कुछ बड़े फैसले भी हो जाते हैं। जरदारी साहब ने भी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की थी। उन्होंने भी मुमकिना तौर पर फजल रहमान साहब को राम करने की कोशिश की थी, उन्हें साथ मिलाने की कोशिश की होगी, लेकिन कुछ पॉजिटिव आउटकम नहीं था उसका, कुछ पॉजिटिव रिस्पांस मौलाना की तरफ से नहीं आया था। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुलाकात की है और अपेरेंटली ये मुलाकात भी मौलाना फजल रहमान की खरीद दरियाफ्त करने के लिए थी। इस मौके पर मौलाना फजल रहमान के जो साहबजादे हैं मौलाना असद महमूद वो भी मौजूद थे। तो यहाँ पर जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं उन्होंने फिर से मौलाना से ये रिक्वेस्ट की कि जनाब आप ने हमें छोड़ा है, हमने आपको नहीं छोड़ा, आप जहां हमें छोड़ कर गए थे हम वहीं पर मौजूद हैं, आएँ आप दोबारा से हमारी सरपरस्ती करें, हमारे साथ मिल जाएं और हमारी हिमायत करें। आसान अल्फाज में इस तरह से कह लिया जाए कि हमारी हिमायत करें। ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मौलाना फजल रहमान से रिक्वेस्ट की है, ये समझ लें आप, क्योंकि इस वक्त जो है मौलाना फजल रहमान ही सबसे बड़ा ख़तरा है। अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बाकायदा तौर पर मिल जाते हैं तो वो जो एक तहरीक चल रही है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान, उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलेगी। मौलाना फजल रहमान के बारे में बेशक उनसे बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हो सकते हैं, उनके जो नज़रियात हैं उनके साथ इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन एक बात तो माननी पड़ेगी कि उनके पास एक जो है वो स्ट्रेंथ है, एक स्ट्रीट पावर है उनके पास। जब वो मार्च लेकर निकले थे कराची से और वो इस्लामाबाद तक आए थे, तब भी आपने देखा था कि मामलात किस हद तक बिगड़ गए थे। फिर इस्लामाबाद में उन्होंने धरना दिए रखा, तो तब भी जो है वो हुकूमती मामलात बहुत ज़्यादा इससे मुतासिर हुए थे। तो बहरहाल एक स्ट्रेंथ उनके पास है। तो अगर ये तमाम जमातें मिल जाती हैं, मौलाना फजल रहमान उनके साथ मिल जाते हैं, तो ये मामलात जो है वो मज़ीद ख़राबी की तरफ जा सकते हैं। हुकूमत के लिए, हुकूमत को मुश्किलात का सामना हो सकता है, इसलिए ये पै दर पे मुलाकातें की जा रही हैं और मौलाना को मनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन फिल वक्त इत्तलात ये हैं कि जी मौलाना साहब ने फ़िलहाल तो रिफ्यूज़ कर दिया। उन्होंने कहा कि जी जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जब तक वो तहफ़्फ़ुज़ात एड्रेस नहीं होंगे, और वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं रिगार्डिंग इलेक्शन फरवरी 2024 के जो इलेक्शंस हैं, उस हवाले से मौलाना को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि धांधली ज़दा इलेक्शंस थे और यही फॉर्म 45-47 वाला जो रौला था वो मौलाना साहब कह रहे हैं कि जब तक हमारे वो रिजर्वेशंस ख़त्म नहीं होंगे हम आपके साथ जो है वो नहीं मिल सकते। तो ये अभी तक की जो इत्तलात हैं उस हवाले से जो है वो ये हो रहा है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं जो इख्तलाफात की खबरें हैं इस्टेब्लिशमेंट के अंदर। अच्छा, पहले मैं इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से आपको कुछ बता दूं कि आम तौर पर हम इस्टेब्लिशमेंट समझते हैं आर्मी को, हम समझते हैं ये सिक्योरिटी से के जो ज़राए हैं, जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वही इस्टेब्लिशमेंट है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट जो है वो जुडिशरी भी इस्टेब्लिशमेंट में शुमार की जाती है, ब्यूरोक्रेसी भी इस्टेब्लिशमेंट में शुमार की जाती है। अब की बार ब्यूरोक्रेसी के लिए हालात शायद कुछ बेहतर नहीं थे, कुछ साजगार नहीं थे, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी जो भारी पलड़ा देखती है ना उधर अपना वजन डाल देती है। अब की ब्यूरोक्रेसी की अगर बात की जाए तो ब्यूरोक्रेसी तो शायद इतनी असरअंदाज नहीं हो रही, लेकिन इस वक्त जुडिशरी इस्टेब्लिशमेंट और सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट, इसमें वाज़ेह तौर पर इख्तलाफात हम देख रहे हैं। और ये इख्तलाफात उस वक्त खुलकर सामने आए थे जब 6 जजेस ने ख़त लिखा था एजेंसीज के हवाले से और कहा गया था कि जी ये मुदाखलत करते हैं
اور ہم آزادانہ طریقے سے کام نہیں کر سکتے، آزادانہ طریقے سے فیصلے نہیں دے سکتے، یہ تمام تر چیزیں اس وقت ذرا کھل کر سامنے آئی تھیں۔ پھر آپ نے دیکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کو بہت سے ریزرویشنز کا سامنا رہا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس کے حوالے سے بہت سے ریزرویشنز کا اظہار وقتاً فوقتاً پاکستان تحریک انصاف اب بھی جو ہے وہ کرتی رہتی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان کو ریلیف ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ حالیہ جو فیصلہ آیا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اس پر بھی بہت زیادہ تنقید کی گئی، اور ڈیفینیٹلی اس سے جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اتنا زیادہ خوش نہیں تھی، ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس وقت حکومت میں وہ بھی اتنا زیادہ خوش نہیں تھیں، اور یہی کہا گیا کہ جی جو فیصلہ دیا گیا ہے وہ بالکل آئین کے منافی ہے، وہ آئین سے ہٹ کر دیا گیا ہے، آئین کی تشریح نہیں کی گئی بلکہ آئین کو ری رائٹ کر دیا گیا، یہ معاملہ یہ جو ہے وہ اس میں معاملات اٹھائے گئے۔ تو جو سنی اتحاد کونسل تھا اس کو تو یہ کہا گیا کہ یہ سیٹیں نہیں مل سکتی، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ فیصلہ تحریر کیا تھا جو کہ اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ اب والے چیف جسٹس ہیں، انہوں نے اس سے اختلاف کیا تھا، اور جو اکثریتی فیصلہ تھا وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ تحریر کیا تھا، اور وہ سیٹیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دی گئی تھیں، اور اس سے ایک پاکستان تحریک انصاف کو ایک بڑا ریلیف ملا تھا۔ اس کے بعد آپ 9 مئی کے کیسز دیکھ لیں، اس میں بھی ریلیف ملا ہے، حالیہ دنوں میں بشرا بی بی صاحبہ کو جو ہے وہ ریلیف ملا ہے 9 مئی کے کیسز سے۔ پھر آپ دیکھ لیں جو عدت والا کیس تھا اس میں سزا معطل ہو گئی، اس کے بعد پھر اب 190 ملین پاؤنڈ والا کیس چل رہا ہے، اور اس میں بھی ممکنہ طور پر جو ہے وہ ریلیف مل سکتا ہے عمران خان کو، بشرا بی بی کو۔ تو یہ پے در پہ ریلیف جو مل رہے ہیں، اس سے ہماری پولیٹیکل پارٹیز جو کہ پی ٹی آئی کے اگینسٹ ہیں وہ بھی اس سے خوش نہیں ہیں، ڈیفینیٹلی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اس سے خوش نہیں ہے۔ تو عمران خان صاحب پھر جب یہ بات کر رہے ہیں کہ جی اکتوبر کے بعد حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے، اکتوبر کے بعد یہ جو گورنمنٹ ہے یہ چلی جائے گی، یہ کیوں کر رہے ہیں، یہ کس بنا پر کر رہے ہیں؟ دیکھیں اکتوبر میں ریٹائر ہونا ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب ریٹائر ہو جائیں گے تو اس کے بعد نیکسٹ جو چیف جسٹس ہیں وہ ہے منصور علی شاہ صاحب، اور منصور علی شاہ صاحب سے بہت زیادہ امیدیں پاکستان تحریک انصاف نے وابستہ کی ہوئی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی ہے کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے تو انہیں مزید ریلیف ملے گا عدالتی محاذ پر، اور اس ریلیف کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر سے حکومت میں آنے کے لیے، پاور میں آنے کے لیے جو ہے وہ فیورٹ ہو جائے گی، وہ اس کے جو ہے وہ قابل ہو جائے گی۔ اور جو عمران خان صاحب کے کیسز ہیں وہ بھی ان میں بھی یہ امید کی جا رہی ہے کہ انہیں ریلیف ملے گا۔ اب یہ ان کی امیدیں کس حد تک پوری ہوتی ہیں، یہ ریلیف ملتا ہے یا نہیں ملتا، یہ تو اس وقت کی بات ہے جب منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ آئیں گے، لیکن اگر اس طرح سے ہوتا ہے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بننے کے بعد اگر وہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ کرتے ہیں جو ایکسپیکٹیشنز اس وقت پاکستان تحریک انصاف لگا کے بیٹھی ہوئی ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ جو اختلافات ہیں، یہ جو دراڑ ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے اندر، ایک جو اختلافات کی بات کی جا رہی ہے عدلیہ اور ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے درمیان جو ایک لڑائی کی یا اختلافات کی بات کی جاتی ہے، وہ مزید گہرے ہوں گے، وہ مزید جو ہے وہ بڑھیں گے، وہ مزید شدت اختیار کریں گے، جو کہ ڈیفینیٹلی ملک کے لیے اور اسپیشلی پاکستان کی اکانومی کے لیے، ہماری جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے اس کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ دیکھی جا رہی ہیں، اور اب جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بھی اس چیز کو بہت سیریسلی جو ہے وہ لے رہی ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے اپنے ایک ٹی وی انٹرویو میں باقاعدہ طور پر یہ بات کی تھی، بلکہ خدشے کا اظہار کیا تھا کہ جی کہا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چلے جائیں گے، نیکسٹ چیف جسٹس آئیں گے، تو پھر یہ جو 8 فروری کے انتخابات ہیں انہیں کالعدم قرار دے دیا جائے گا اور پھر نئے انتخابات ہوں گے۔ ویسے تو یہ کوئی اتنا آسان پروسیس نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے لیے پورا جو ہے وہ ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے، ایک فارمیلٹی ہوتی ہے، فارمل پروسیس ہوتا ہے، جس میں پہلے الیکشن کمیشن آتا ہے، پھر جو ہے وہ الیکشن ٹرائبونلز آتے ہیں، پھر جو ہے وہ معاملہ سپریم کورٹ میں آتا ہے، اور پھر اس طرح سے جو ہے وہ اس پراپر چینل سے گزرتے ہوئے آگے بڑھتا ہے۔ تو خواجہ آصف صاحب جب جو کہ حکومت کے بہت اہم وزیر ہیں، کیبنٹ کا حصہ ہیں، جب وہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ ہے۔ تو اب اگر اس طرح سے ہوتا ہے کہ جی جسٹس منصور علی شاہ صاحب آ کے ریلیف دیتے ہیں، اور جو پی ٹی آئی ایکسپیکٹیشنز لگا کے بیٹھی ہوئی ہے، چلو وہ پوری 100% نہیں، اگر وہ
80%, 70% یا even 50% بھی پوری ہو جاتی ہیں تو اس سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی خوش نہیں ہوگی ڈیفینیٹلی. اس وقت جو حالات چل رہے ہیں 9 مئی کے حوالے سے میں پہلے اپنے بلاگ اس میں جو ہے وہ بات کر چکا ہوں کہ 9 مئی کا جو معاملہ ہے اس سے تو پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے اس وقت ہماری جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے یا ہماری آرمی ہے. وہ اس بات پر، اس موقف پر قائم ہے کہ جو بھی اس میں ملوث ہے اسے قرار باقی سزا دی جائے گی، اور اس کا ماسٹر مائنڈ ابھی تک جو ہے وہ عمران خان کو گردانا چاہتا ہے. تو بہرحال یہ تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے، کیا کوئی معاملات بدلیں گے، چینج ہوں گے، یہ تو ہمیں آنے والا وقت بتائے گا. لیکن اکتوبر کا جو مہینہ ہے اس میں شاید کچھ چیزیں واضح ہونا شروع ہو جائیں، اور اکتوبر کے بعد جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریٹائر ہو جائیں گے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب آ جائیں گے تو پھر چیزیں مزید واضح ہو جائیں گی اور ہوپ فلی بہتری کی طرف جائیں گی. ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ ملک کے لیے بہتری ہو، پاکستان کے لیے بہتری ہو اور پاکستان کی عوام کے لیے بہتری ہو. آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.